अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, मैं उमर फारूक हूँ और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल उमर स्पीक्स देख रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, जब सब कुछ आपको प्लेट में रख के आपके सामने पेश कर दिया जाए तो समझ लें कि जनाब आपके सर पे दस्ते शफकत भी रख दिया गया है। और इस सूरत हाल में जो आज हुआ, इस सारे सिलसिले के अंदर कुछ बड़े लोगों के जहनों में ये बात चल रही है, घूम रही है कि आज तो हद ही कर दी। और ठीक है, हमारा उस चीज से कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन ऐसे कैसे कि एक के बाद एक बेहतरीन किस्म की जो कामयाबी है आप उनके कदमों में रख दें। ऐसे तो जनाब ये तो हमारे साथ जुल्म हो रहा है और ये कुछ अच्छा नहीं चल रहा। इस सूरत हाल के अंदर फिर कहते हैं ना कि दोस्त का दोस्त भी हमारा दुश्मन होता है। आज जो कराची के अंदर हुआ, जिस तरह मुर्तजा वहाब जीते और जिस तरह सामने चीजें आई हैं, उस पर जनाब एक तरफ पीपल्स पार्टी रोती नजर आती है कि जनाब हमारे साथ ज्यादती हो रही है और कुछ चीजें हैं जो हमारे लिहाज से इग्नोर की जा रही हैं। और फिर पिछले दिनों हबीब अकरम ने खबर भी दी थी कि बिलावल भुट्टो जरदारी चाहते हैं कि अगर ये ज्यादतियां चलती हैं तो हम हुकूमत छोड़ के अपोजिशन के बेंच में बैठेंगे। लेकिन आज जिस तरह जमात इस्लामी को जिस तरह ट्वीट किया गया, जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जब जमात इस्लामी का साथ देने का ऐलान किया तो उसके बाद वही हाल आज जमात इस्लामी के साथ किया गया है, जो हाल जनाबे वाला पिछले कई दिनों से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों कारकुनों के साथ किया जा रहा है। आज जब मेयर कराची का इंतखाबात का सिलसिला शुरू हुआ, अब जबकि ऐलान हो चुका है कि जो मुर्तजा वहाब हैं वो कराची के मेयर मुंतखब हो चुके हैं, इस पर तलत हुसैन उन्होंने एक रद्देमल दिया है। और ये जमात इस्लामी के सिराजुल हक उन्होंने जनाब एक रद्देमल दिया ट्वीट के अंदर, वो भी आपको बताऊंगा। शदीद किस्म की क्रिटिसिज्म हो रहा है सारे मामले के अंदर। और आज जब मैं आपको बता रहा था कि जनाब जब स्टार्ट हुआ ये इंतखाबात का सिलसिला, तो उस वक्त जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग थे जिन्होंने इत्तेहाद किया हुआ था जमात इस्लामी के साथ, जिन्होंने वोट देना था नईमुर रहमान को, हाफिज नईम को, तो जनाब उस वक्त क्या सीन हुआ? उस वक्त जनाब लोगों को पहुंचने नहीं दिया गया। 15 के करीब MNAs को प्रेमिसेस में दाखिल होकर वहां वोट डालने का मौका नहीं दिया गया। इस पर भी एहतजाज किया गया हाफिज नईम की जानिब से, और उन्होंने कहा कि जनाब जब तक वो 15 लोग वोट नहीं डाल लेते तो तब तक जनाब वाला वोटों की गिनती नहीं होगी। लेकिन इस वक्त हालात ऐसे हैं कि जो पंजाब के अंदर देखने को मिला, जो सलूक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ हुआ है, वही सलूक आज जमात इस्लामी के साथ हुआ है। और आज बहुत सी वीडियोस ट्विटर पर चल रही होंगी जो शायद मैं ना दिखा सकूं आपको, और ट्विटर पर आप जाएं तो आप देख सकते हैं कि किस तरह घसीटा गया है रेंजर्स की जानिब से, लोगों को लाठियां बरसाई गई, गाड़ियों में फेंका गया है, उनको गिरफ्तार किया गया है। और क्यों? वो जमात इस्लामी के लिए एहतजाज कर रहे थे, कोई तोड़ फोड़ खास नहीं की। आमना सामना हुआ पीपल्स पार्टी के लोगों का, जमात इस्लामी के लोगों का, तो ये सूरत हाल सामने आई। और फिर जो सिराजुल हक ने ट्वीट की सारे मामले के अंदर वो बताऊंगा, फिर तलत हुसैन के बारे में बताऊंगा, और फिर आखिर में जनाब हामिद मीर से रात शाहजेब खादादा ने फिर सवाल किया कि ये एहसास कमतरी जो कि इस वक्त पीपल्स पार्टी के अंदर है। लेकिन दूसरी जानिब नून लीग परेशान है कि जनाब ये क्या हो रहा है, एक के बाद एक कामयाबी प्लेट में रख के आप पीपल्स पार्टी को दे रहे हैं। सबसे पहले कश्मीर के इलाके बाग में जो मामला हुआ, जिस तरह रेंजर्स मांग गई थी, FC दी गई, और फिर जो मुश्ताक मिन्हास जो नून लीग के रहनुमा हैं, और उन्होंने जिस तरह मीडिया से बात करते हुए अपने ही राना सनाउल्लाह पर उंगलियां उठाई कि जनाब इनकी वजह से हम हारे हैं, इनमें इतना दम नहीं है कि एक रेंजर्स लेके भेज सकते, FC भेजे। और उन्होंने आखिरी 10 मिनटों में 10,000 के करीब ठप्पे लगाए और वो पीपल्स पार्टी के जो कैंडिडेट था वो जीत गया। तो उस जीत के बाद अब ये वाली जीत, और इस जीत के अंदर भी उसी तरह के मामला देखने को मिले, ज्यादतियां हुई जमात इस्लामी के साथ, और जमात इस्लामी के कारकुनान के साथ जो मामला हुआ वो फिर आप उन वीडियोस के अंदर जाकर देख सकते हैं, ट्विटर पर जाएं। और इस पर जनाब वाला वो जो जमात इस्लामी के सिराजुल हक थे, उन्होंने जो ट्वीट किया वो क्या कहते हैं वो भी चल के आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन सबसे पहले मैं ये शेयर करूंगा सैयद तलत हुसैन, वो कहते हैं कराची मेयर रिजल्ट, कराची मेयर का जो रिजल्ट है, बैड प्रेसिडेंट, ये कोई अच्छा प्रेसिडेंट सेट नहीं किया जा रहा, मेक्स रूल ऑफ मेजोरिटी रिडेंडेंट, मेक्स स्ट्रॉन्ग आर्म टैक्टिक्स आर एज द अल्टीमेट विनर। ये जो मामला हो रहे हैं, जो फोर्स का इस्तेमाल किया जा रहा है, ये अच्छा नहीं है। और प्राइम जमात इस्लामी फॉर प्रोटेस्ट
cements Jamaat Islami PTA alliance enlarge Imran Khan's international narrative that system is anti-democratic and repressive. خاص طور پر انہوں نے کہا کہ عمران خان کی جو بات تھی وہ جو کہتے ہیں کہ جناب یہ جو سسٹم اس وقت سارا چل رہا ہے اس کے اندر یہ جو ایک پریزیڈنٹ سیٹ کیا جا رہا ہے کہ جو معاملات اس وقت یہ دکھائے جا رہے ہیں اینٹی ڈیموکریٹک ہیں، یہ سب کچھ جو غیر جمہوری ہو رہا ہے اور یہ صرف اور صرف ٹھیک ٹھاک قسم کا وہ کہتے ہیں کہ یہ ظلم ہے اور یہ ایسے ہونا نہیں چاہیے۔ اس کے بعد جناب والا میں آپ کو کوشش کروں گا کہ اس سارے معاملے کے اندر جو سراج الحق ہیں جو لیڈ کرتے ہیں ان کی ٹویٹ ہے، اور اس ٹویٹ کے اندر وہ کہتے ہیں کہ جناب منتخب نمائندوں کے اغوا اور ووٹوں کی خریداری دھونس دھاندلی سے میئر کراچی کا الیکشن آئین جمہوریت پر سوالیہ نشان ہے، اور اگر جمہوریت کو اس طرح مسلسل مذاق بنایا جائے گا تو اس پر لوگوں کا راہ سار اعتماد جو ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ الیکشن کمیشن اور سندھ حکومت کی ملی بھگت بھی واضح ہے۔ بلدیاتی اور وہ کہتے ہیں میئر الیکشن میں اس نے سندھ حکومت کے طفیلی ادارے کا کردار ادا کیا، یہ شرمناک اور وہ کہتے ہیں کہ قابل مذمت ہے۔ شفاف قومی انتخابات کے لیے الیکشن کمیشن نے اپنی وقت کھو دی۔ اب جو الیکشن ہوئے ہیں کتنے ووٹ جناب مرتضیٰ وہاب کو پڑے ہیں؟ ان کو جناب 173 ووٹ پڑے ہیں، اور حافظ نعیم کو 160۔ 13 ووٹ کا معاملہ تھا۔ 15 لوگ جو تھے پاکستان تحریک انصاف کے جن کو اندر داخل ہو کر ووٹ نہیں ڈالنے دیا گیا، اگر وہ ڈالتے تو آج جناب والا حافظ نعیم کے پاس 175 ووٹ ہوتے اور مرتضیٰ وہاب کے پاس 173۔ تو اب چیزیں سامنے ہیں۔ اس پر صورتحال پر جناب ایک اور جو ٹویٹ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا وہ ہے شوکت عزیز صدیقی کی ہے۔ وہ کہتے ہیں وہاب صاحب کو بطور میئر کراچی پر نافذ کرنا جمہوریت سے ایک بہترین انتقام ہے۔ اور پھر رات کو حامد میر سے سوال کیا اس صورتحال میں جناب شاہزیب خان زادہ نے، تو انہوں نے کہا کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی آمنے سامنے آ جائیں گی تو ہنسے؟ انہوں نے کہا کہ آپ کے سوال پر مجھے ہنسی آئی ہے کیونکہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی آمنے سامنے آ چکے ہیں، اور حد دیکھیں کہ ایک وہ بڑی جماعتیں کہ جو ایک پی سی بی کے چیئرمین ایک چھوٹا کوئی اتنا بڑا عہدہ نہیں ہے اس پر نہیں مان رہی۔ یہ جناب والا پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ یہ ہماری وزارت کے انڈر آتا ہے پی سی بی اور پاکستان کرکٹ بورڈ، لہٰذا ہمارے بندہ ہونا چاہیے ذکا اشرف۔ لیکن نجم سیٹھی جن کے اوپر دست شفقت ہے نون لیگ کا، وہ چیئر کر رہے ہیں پورے اس بورڈ کو، پاکستان کرکٹ بورڈ کو۔ اور اس کے بعد پھر انہوں نے کہا کہ اس وقت معاملات ایسے ہیں کہ نون لیگ کو لگ رہا ہے کہ نون لیگ کے کچھ لوگ ہیں، کچھ پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما ہیں جو چاہتے ہیں کہ یہ دھکم پیل نہ ہو، یہ معاملات خراب نہ ہو، اکٹھے اور اتحاد سے چلا جائے۔ لیکن نون لیگ میں کچھ لوگ ایسے ہیں جن میں رانا ثناء اللہ کا نام لیا ہے، جنہیں کہا گیا کہ جن کے بارے میں حامد میر نے کہا کہ شاید انہیں لگتا ہے کہ ہمارا ایک ٹارگٹ عمران خان تھا، عمران خان کو ہم نے نیست و نابود کر دیا اور اب ہمیں شاید اتحاد کی ضرورت نہیں ہے، اور جس کے لیے ہم اکٹھے ہوئے تھے، جس معاملے کے لیے ہم نے اتحاد کیا تھا عمران خان تھا، تو جناب والا وہ عمران خان تو ان کو ہم نے تباہ کر دیا۔ تو اس پر حامد میر نے کہا کہ جناب رانا ثناء اللہ نے پچھلے 1 سال سے اپنا ایڑی چوٹی کا زور لگا لیا، وہ عمران خان کو گرفتار نہیں کر سکے، ان کا خاتمہ نہیں کر سکے، خاتمہ مطلب کہ ان کو سیاسی طور پر نقصان نہیں پہنچا سکے۔ حامد میر نے کہا کہ یہ سب بہتر جانتے ہیں کہ کس نے کیا کیا پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ، لیکن اگر یہ نون لیگ کے لوگ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کا جو کانٹا ہے ہمارے گلے سے نکل چکا ہے تو شاید پھر انہیں مزید سوچنے کی ضرورت ہے۔ اور پھر وہی اگین کہ جو جماعت اسلامی کے ساتھ ہوا، دوست کا دوست ہمارا دشمن ہے۔ جب پاکستان تحریک انصاف نے دوستی کا ہاتھ بڑھایا جماعت اسلامی کے ساتھ، جماعت اسلامی نے وہ ہاتھ تھاما، تو پھر جو حال پاکستان تحریک انصاف ان کے کارکنان کے ساتھ ہوا وہی حال آج جماعت اسلامی کے ساتھ ہوا ہے۔ اور آج بہت کچھ اچھے مناظر، کچھ اچھا آپٹکس نہیں دیکھنے کو ملے صورتحال کے اندر۔ اور اس چیز کے اندر اب میں آپ کو بتا دوں کہ اس جیت پر معاملات کچھ ایسے ہیں کہ یہ آصف زرداری جو ہے انہوں نے مرتضیٰ وہاب کو مبارکباد دی، اور پیپلز پارٹی نے سندھ میں کلین سویپ کر لیا، یہ کہا جناب شرجیل میمن نے، اور وہ کہتے ہیں کہ جناب پی بی نے سندھ میں پورے میں کلین سویپ کر لیا ہے، اور ہر ضلع میں ہمارے میئر کراچی چیئرمین منتخب ہو گئے۔ پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ سندھ کے اندر جن کی حکومت ہے اور وہ انہی کے میئر آئے ہیں، بڑی عجیب و غریب بات ہے۔ اور اس سارے صورتحال میں جو مسلم لیگ نون ہے وہ چیزوں کو بڑے بغور دیکھ رہی ہے کہ یہ چل کیا رہا ہے، اور کس طرح ایک ایک کر کے جو باسکٹ میں بال پیپلز پارٹی کے ڈالے جا رہے ہیں وہ ہمیں کہا لے جائیں گے۔ بدنامی ضلالت ہماری ہوئی اور کامیابی پیپلز پارٹی کی، تو ایسے کیسے چلے گا؟ دوسری جانب نون لیگ بھی بڑے کھیل کھیل رہی ہے۔ آئندہ چند آنے والے دنوں میں بہت سی چیزیں سامنے آئیں گی، اور ان بہت سارا خیال رکھے گا، ہمیں دعا میں یاد رکھے گا۔ اللہ نگہبان۔